نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الاموال والانفس والثمرات وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون امنت بالله صدق الله العظيم میرے قابل استاد احترام محترم عزیز و دوستو بزرگو دنیا میں انسانوں پر حالات پریشانیاں اور مصیبتیں آتی رہتی ہیں اور ہر آدمی ایسے وقت میں اللہ تعالیٰ کی مدد چاہتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی ہر اس بندے کی مدد فرماتے ہیں جو اپنے رب سے استعانت مانگتا ہے۔ قرآن عظیم الشان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مدد کو دو چیزوں کے ساتھ جوڑا ہے، فرمایا کہ ایمان والوں جب کبھی تم پر حالات آ جائیں، پریشانیاں مصیبتیں اور تکلیف آ جائیں تو سب سے پہلے تو نماز کی طرف رجوع کرو، نماز کے ذریعے سے جو ہے وہ میں پریشانیوں کو دور کرتا ہوں، اور دوسرے نمبر پر صبر کے دامن کو تم پکڑنے والے بن جاؤ۔ نماز سے متعلق کچھ باتیں میں نے آپ حضرات کے سامنے گزشتہ دو دنوں سے عرض کی تھی، آج میں آپ حضرات کے سامنے صبر کی حقیقت اور صبر سے متعلق کچھ باتیں عرض کرنا چاہوں گا۔ میرے محترم عزیزوں، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن عظیم الشان میں 90 مقامات پر صبر کا لفظ ذکر فرمایا ہے۔ صبر کے لغوی معنی ہے روک لینا اور اپنے آپ کو تھام لینا۔ شریعت کی اصطلاح کے اندر صبر اس عمل کو کہا جاتا ہے کہ جب انسان پر کوئی پریشانی، مصیبت اور دکھ آ جائے، ایسے وقت میں انسان اپنے آپ کو روک لے، اپنے آپ کو تھام لے اور زبان پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی شکوہ اور شکایت نہ لائے، اس چیز کو اور اس عمل کو صبر کہا جاتا ہے۔ دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جس کے ساتھ ناموافق حالات پیش نہ آتے ہوں۔ اب ایسے وقت میں جب انسانوں کے ساتھ ناموافق حالات پیش آتے ہیں تو انسان تین طریقوں پر تقسیم ہو جاتے ہیں۔ بعض لوگ ایسے ہیں کہ جب ان پر مصائب، پریشانیاں، مشکلات آتی ہیں تو وہ اضطراب میں چلے جاتے ہیں۔ ایسے شخص کو آپ دیکھیں گے کہ وہ جہاں بھی بیٹھے گا، اپنے دوستوں میں، عزیزوں میں، رشتہ داروں میں، ہر جگہ اپنی تکلیف کو، اپنی مصیبت کو، اپنے غم کو جو ہے وہ لوگوں میں بیان کرتا چلا جائے گا، اور وہ یہ کوشش کرے گا کہ لوگوں کی نگاہوں کے اندر میں قابل رحم بن جاؤں۔ دوسرے نمبر پر بعض لوگوں پر جب حالات آتا ہے تو وہ مایوس ہو کر جو ہے وہ ڈپریشن میں چلے جاتے ہیں اور بالکل دنیا سے لا تعلق ہو جاتے ہیں، اپنا دل توڑ دیتے ہیں کہ جی اب ہمارا دنیا میں رہنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے۔ اور تیسرے نمبر پر بعض لوگوں پر جب حالات آتے ہیں، پریشانیاں اور مصیبتیں آتی ہیں، تو ایسے وقت میں میرے دوستوں وہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ وہ اپنے گناہوں پر نظر ڈالتے ہیں، وہ اللہ کی ذات کی طرف مزید متوجہ ہوتے ہیں، وہ توبہ اور استغفار کا اہتمام کرتے ہیں، وہ صلاۃ الحاجات پڑھتے ہیں، وہ اپنی زبان سے کبھی بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی مصیبت کا اقرار اور اظہار نہیں کرتے ہیں۔ اصل معنوں میں اسی شخص کو صابر کہا جاتا ہے۔ میرے محترم عزیزوں، دماغ میں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ یار اللہ تعالیٰ تو قرآن میں فرماتا ہے کہ ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو بڑا مہربان ہے، بڑا رحم کرنے والا ہے، پھر اللہ تعالیٰ بیماریاں، پریشانیاں، مصیبتیں، تکلیفیں اور یہ حالات اور یہ اموات اور یہ قرضے وغیرہ اللہ کیوں اپنے بندوں پر بھیج کر اپنے بندوں کو پریشان کرتا ہے؟ میرے محترم عزیزوں، علماء کرام فرماتے ہیں کہ بسا اوقات ظاہری طور پہ جو چیزیں ہمیں بری لگ رہی ہوتی ہیں، تکلیف دینے والی لگ رہی ہوتی ہیں، اس میں بھی اللہ کی طرف سے رحمت اور رافت اور محبت جو ہے وہ چھپی ہوئی ہوتی ہے، اصل نظر دیکھنے والے کی ہوتی ہے۔ اس کی مثال آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایک چھوٹا سا بچہ جب گندگی کرتا ہے اور گندگی کر کے وہ اپنے جسم کو، اپنے کپڑوں کو خراب کر دیتا ہے، تو اس کی ماں اس سے گندگی کو دور کرنے کے لیے اسے واش روم میں لے جاتی ہے اور وہاں جا کر اس بچے کے جسم پر نیم گرم پانی ڈالتی ہے اور پھر صابن سے اس بچے کے جسم کو خوب مل مل کر صاف کرتی ہے، جس سے وہ بچہ چیخیں مارتا ہے اور زور زور سے رونا شروع کر دیتا ہے۔ اب باہر سے جو آدمی دیکھ رہا ہے وہ یہ سوچتا ہے کہ یہ کتنی ظالم ماں ہے، اپنے بچے کے جسم پر گرم پانی ڈال رہی ہے اور وہ چیخ رہا ہے، پھر بھی اس کو مل رہی ہے، صاف کر رہی ہے۔ وہ ماں سے کہتا ہے کہ تو ماں ہے یا ظالم ہے؟ ماں کہتی ہے میں ماں ہوں، میں اس لیے اس پر گرم پانی ڈال رہی ہوں، اس لیے صابن سے مل رہی ہوں، تاکہ یہ گندگی جراثیم میں تبدیل ہو کر میرے بچے کی بیماری کا سبب نہ بن جائے۔ بالکل اسی طرح میرے دوستوں اور بزرگوں، جب کوئی انسان اپنے دل کو گندا کر دیتا ہے گناہوں کی وجہ سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب تو ایک گناہ کرتا ہے تو تیرے دل پر ایک سیاہ دھبا لگا دیا جاتا ہے، تو توبہ کرتا ہے وہ مٹ جاتا ہے، نہ کرے تو وہ باقی رہتا ہے، پھر دوسرا کرتا ہے، دوسرا، تیسرا کرتا ہے، تیسرا، کرتے کرتے تیرا دل بالکل سیاہ ہو جاتا ہے، گندا ہو جاتا ہے۔ بسا اوقات اللہ تبارک و تعالی انسان کے دل کو صاف کرنا چاہتے ہیں تو کوئی پریشانی، کوئی مصیبت بھیج دیتے ہیں، انسان جب اس پر صبر کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو مٹا کر اس کے دل کو نورانی بنا دیا کرتے ہیں۔ میرے محترم عزیزوں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی آدمی کے چہرے پر دانے نکل آتے ہیں،
اب جب دانے نکل آتے ہیں وہ معالج کے پاس جاتا ہے اور معالج سے کہتا ہے کہ جی دانے میرے جسم اور میرے منہ پر نکل آئے ہیں. معالج اسے کہتا ہے کہ آپ کے خون کے اندر جو ہے وہ کرواہٹ اور گندگی جو ہے وہ پیدا ہو گئی, آپ کا خون ذرا گندا ہو گیا ہے, آپ کو کڑوی دوا لینی ہوگی. جب آپ کڑوی دوا لے لیں گے تو آپ کا خون صاف ہو جائے گا, آپ کے چہرے کے دانے خود بخود ختم ہو جائیں گے. اب یہ آدمی کڑوی دوا کو جب پیتا ہے اس کے چہرے کے دانے ختم ہو جاتے ہیں, یہ خوش ہو جاتا ہے. بعینی اسی طرح میرے دوستوں اور بزرگوں, بسا اوقات انسان کے اندر جو ہے وہ فرمایا کہ گندگی پیدا ہو جاتی ہے, وہ اپنے باطن پر دانے پیدا کرتا ہے. کس سے؟ تکبر سے, عجب سے, خود پسندی سے, اپنے آپ کو بڑا سمجھ کر, اپنے آپ کو عبادت سے فرمایا بے نیاز سمجھ کر. یہ وہ فرمایا گندی بیماریاں ہیں جو انسان کے باطن میں دانوں کی شکل میں آ جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ اس پر تھوڑی سی بیماری پریشانی بھیج دیتا ہے, اس کو اپنی اوقات پتہ لگ جاتی ہے, او میں تو اپنے آپ کو اتنا تکبر والا اتنا بڑا آدمی سمجھتا ہوں, ایک بیماری نے میری طبیعت بالکل صاف ستھری کر کے رکھ دی ہے. وہ اللہ کی طرف متوجہ ہو جاتا ہے تو وہ بیماری اللہ کی طرف سے جو ہے وہ پکڑ نہیں ہوتی ہے بلکہ اللہ کی طرف سے رحمت ہوتی ہے تاکہ تو میری طرف متوجہ ہو جائے. ایک تیسری مثال عرض کرتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر کسی آدمی کے جسم پر کوئی پھوڑا پھنسا بڑا نکل آتا ہے, وہ معالج کے پاس جاتا ہے تو معالج اسے کہتا ہے کہ بھائی اسے کاٹنا پڑے گا, اس کے اندر سے گندا مواد نکالنا ہوگا. اب یہ معالج کی فرمایا کہ فیس بھی ادا کرتا ہے, پھر معالج اس کو کاٹتا ہے, اس میں سے گندا مواد باہر نکالتا ہے, اور جب اس کو سکون آتا ہے تو یہ اسی معالج کا شکریہ ادا کرتا ہے کہ تیری وجہ سے میری تکلیف دور ہو گئی ہے. بہنی اسی طرح میرے محترم عزیز و دوست اور بزرگوں, جب انسان کے اندر گندگی پیدا ہو جاتی ہے, وہ گناہوں کے اندر ڈال کر اپنے آپ کو اللہ کی ذات سے دور کر دیتا ہے, اللہ تھوڑے سے حالات پریشانیاں اور مصیبتیں بھیج دیتا ہے, اس کے بعد یہ اللہ کے آگے روتا ہے گر گراتا ہے, تو جس طرح جسم سے گندا مواد کاٹ کر نکالا جاتا ہے, انسان کے اندر جو گندگی ہے وہ اللہ تعالیٰ آنسوؤں کے ذریعے سے نکال کر اس کو بالکل پاکیزہ اور صاف ستھرا کر دیتا ہے. اس لیے میرے دوستوں اور بزرگوں, اللہ کی طرف سے جب بھی حالات آتے ہیں وہ اللہ کی رحمت ہی ہوا کرتی ہے, انسان اگر اس پر صبر کرے تو انسان کے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب تم میں سے کسی شخص پر حالات آتے ہیں تو یہ اللہ تعالیٰ کی اس پر بہت بڑی مہربانی ہوتی ہے. کیوں؟ ذرا ملاحظہ فرمائیے گا. فرمایا اگر کوئی آدمی حالات کے آنے پر صبر کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اسے اپنا مجتبا بنا لیتا ہے, اسے چن لیتا ہے لوگوں میں سے, اور جو آدمی مصیبتوں پر خوش ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے مصطفیٰ بنا لیا کرتا ہے کہ یہ تو میرا مصطفیٰ ہے. اس لیے میرے دوست اور بزرگوں, نظر کی بات ہے کہ ہماری نظر کیا دیکھتی ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں, کہتے ہیں کہ بالکل جب آخری وقت آیا تو بہت شدید بیمار پڑ گئے. اور عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ خلافت تھا, اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے ملنے آئے اور آ کر پوچھا کہ عبداللہ کیا حال ہے؟ تو کہنے لگا کہ حال تو تیرے سامنے ہے. تو کہا مسئلہ کیا ہے, معاملہ کیا ہے, ماتش پماتش تکی پریشانی کیا ہے؟ تو کہنے لگا کہ جنوبی مجھے تو صرف اور صرف اپنے گناہوں کی پریشانی میرے ساتھ لگی ہے. تو پوچھا فما تشتہی, تو چاہتا کیا ہے؟ اس نے کہا رحمت و ربی, میں اپنے رب کی رحمت چاہتا ہوں عثمان, کہ میرا رب مجھ پر رحمت نہ ہو. حالانکہ بیمار ہیں لیکن کہہ رہے ہیں کہ گناہوں کی وجہ سے پریشان ہوں اور رب کی رحمت کے ذریعے سے ان کو معاف کروانا چاہتا ہوں. اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا, فرمایا کہ عبداللہ کسی معالج کو بھیج دوں؟ کہنے لگا عثمان معالج نے ہی تو بیمار کیا ہے, اللہ تعالیٰ کی ذات سے بڑا کون طبیب ہے, بیماری اللہ ہی کے حکم سے آئی ہے, وہی اس کو ختم کر دے گا. اور عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ عبداللہ بیت المال سے کوئی وظیفہ جاری کر دوں؟ تو فرمانے لگے کہ لا حاجت لی, مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. کہا اچھا تو بیت المال سے وظیفہ نہیں لینا چاہتا, تو میں تیرے لیے کوئی ہدیہ بھیج دیتا ہوں اپنی طرف سے, کہ اس ہدیے کو اپنے پاس رکھ لے, کہ تیرے بعد تیری بچیوں کو کام آئے گا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ عثمان میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے, من قرأ سورۃ الواقعہ, جو آدمی روزانہ رات کو سورہ واقعہ پڑھے گا, لم تصبہ آفتن ابدا, اس پر کبھی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فاقے کی کوئی مصیبت کو نازل نہیں کرے گا. تو یہ لوگ تھے میرے دوستوں جو اللہ کی طرف سے آئے ہوئے حالات پر صبر کیا کرتے تھے. آج ہمارا معاملہ تو بڑا عجیب ہے, اللہ نے ساری زندگی عیش و عشرت میں رکھا ہوگا, تھوڑے سے حالات اللہ کی طرف سے آئیں گے, ہم کہیں گے یار ہماری تو زندگی ایسی گزر رہی ہے, ہمیں تو کچھ ملتا ہی نہیں اللہ کی طرف سے, اللہ کا تو معاملہ ہی ایسا ہے. کہتے ہیں سلطان محمود غزنوی کا ایک غلام تھا جس کا نام تھا ایاز. سلطان محمود کو اس سے بڑی محبت تھی, وزیروں کو یہ بات ایک آنکھ نہیں بھاتی تھی. ایک دن ایک وزیر جو قریبی تھا کہنے لگا کہ سلطان بات کیا ہے؟ کہ دیکھ ہم وزیر ہیں, ہمارا حسب نسب, ہماری شکل, ہماری عقل, ہمارا عہدہ, ہمارا رتبہ سب ایاز سے بہت اونچا,
ये तो गुलाम है, इसका कोई आगे पीछे का पता ही कोई नहीं, लेकिन जितनी मोहब्बत तुझे आयात से है उतनी मोहब्बत अपने वजीरों से नहीं है, इसकी क्या वजह है? सुल्तान महमूद गजनवी बड़ा फरमाया कि दाना बादशाह था, उसने कहा किसी वक्त पर इसका जवाब दे दूंगा। जब वजीरों की नफरत बहुत ज्यादा आयात के खिलाफ बढ़ गई तो सुल्तान महमूद ने सोचा कि आज जरा इनकी इसलाह कर ही लाए। सुल्तान महमूद गजनवी ने अपने चंद वजरा को बुलाया जो आयात के बहुत ज्यादा मुखालिफ थे, और आयात को भी अपने पास बुलाकर बैठा दिया और एक कड़वा फल मंगाया, उसकी काशें बना दी, अलग अलग टुकड़े कर दिए, और सब वजीरों को एक एक सामने रख दिया गया, एक आयास के सामने रख दिया। अब बादशाह ने कहा भाई इसको खाओ। अब सारे वजीरों ने जैसे ही उसको मुंह में डाला तो फौरन थूक दिया, कहा बहुत कड़वा है हम नहीं खा सकते हैं। लेकिन आयास ने जब उसको अपने मुंह में डाला तो मजे ले लेकर उसको खाने लगा। सुल्तान महमूद ने कहा आयास क्या बात है, सारे वजीरों ने तो इसकी कड़वाहट मुंह में महसूस करके फेंक दिया, तुझे कड़वा नहीं लग रहा? कहा बादशाह सलामत कड़वा जरूर है। तो कहा फेंका क्यों नहीं? अरे कहा सारी जिंदगी जिस बादशाह के हाथ से मीठा खाने को मिला है, अगर एक टुकड़ा कड़वा मिल गया तो उसे फेंकने से क्या हासिल होने वाला है? तो जिस रब ने इज्जत दी, दौलत दी, औलाद दी, जिसने मुआशरे में मकाम दिया, जिसने इल्म दिया, जिसने हुस्न व जमाल दिया, जिसने जवानी दी, कोई ना कोई नेमत तो किसी ना किसी को दी। अब उसी रब की तरफ से थोड़े से हालात आ जाए मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, तो उसके शिकवे शिकायत करना ये तो कहीं की भी समझ में आने वाली बात नहीं है। और सबर फिर ऐसी चीज नहीं है कि आ गई तो कर दी, अल्लाह ने हुक्म दिया है या अय्युहल्लज़ीन आमनु इस्तईनु बिस्सबर वस्सला, ए लोगों जब मुसीबत परेशानी आए तो नमाज और सबर के जरिए से मदद हासिल करो। या अय्युहल्लज़ीन आमनु इस्बिरू वस्साबिरू, ए ईमान वालों सबर करो और इस्तिकामत के साथ जमे रहो। ऐसा क्यों है? इसलिए कि इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन, अल्लाह सबर करने वालों के साथ है। वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, अल्लाह सबर करने वालों को पसंद करता है। इन्नमा युवफ्फस साबिरून अजरहुम बिगैर हिसाब, अल्लाह सबर करने वालों को बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल करेगा। वल मलाइकतु यदखुलून अलैहिम मिन कुल्ली बाब, सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअमा उकुबद्दार, और सबर करने वालों के फरमाया कि जब जन्नत में दाखिला होगा तो फरिश्ते सारे जन्नत के दरवाजे खोलकर उस साबिर के पास आएंगे और उसे उसके सबर पर अमन और सलामती की दुआएं देने वाले बन जाएंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है अस्सब्रु रिदाई, अस्सब्रु रिदाई, सबर मेरी चादर है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वअलम अन्न नसर मअस सबर, ए लोगों जान लो अल्लाह की मदद हमेशा सबर करने वालों के साथ आती है। सैयदना उमर इब्ने खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं खबरु ईशिन अदरकनाहु मअस सबर, के लोगों हमने जब भी फरमाया कोई खुशखबरी सुनी है उससे पहले हमने मुसीबत और तकलीफ पर सबर किया है, उस सबर के बाद ही अल्लाह तआला ने हमें बहुत बड़ी खुशखबरियां अता फरमाई है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, अस्सब्रु रिदाई, सबर मेरी चादर है। जिस तरह चादर इंसान को सर्दी और गर्मी से महफूज रखती है, इस तरह जब इंसान हालात के आने पर सबर करता है तो यह सबर इंसान को हर तरह की तकलीफों से निजात अता फरमाती है। इसलिए मुसलमानों का मामला सारी दुनिया से अलग है। आप देखें कि कोई गैर मुस्लिम है, कोई फरमाया अंग्रेज है, यहूदी है, ईसाई है, नसारे है, उसके ऊपर हालात आएंगे, ऊपर से छलांग मारेगा मर जाएगा, अपने आप को काटेगा मर जाएगा। लेकिन जब मुसलमान पर हालात आएंगे वो कुरान का मुताला करेगा, वो कहेगा वो हालात किस पे आते थे। अल्लाहु अकबर। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं एक मरतबा एक शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने आया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सो रहे थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर जो है वो परेशानी और दुख के आसार थे। उस सहाबी ने पूछा या रसूल अल्लाह आपको कोई परेशानी है? अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि 3 दिन से खाना नहीं खाया है। ये बात अर्ज कर दी। उसने जब सुना तो उसका दिल बेचैन और बेकरार हो गया, खुद कुछ नहीं था, बाहर गया और जाकर एक यहूदी के कुएं से पानी निकाला, हर डोल के बदले में उसको एक एक खजूर मिलने लगी। उसने बहुत सारी खजूरें जमा करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में ला के रख दी कि या रसूल अल्लाह ये मेरी तरफ से है। अल्लाह के रसूल ने उसके चेहरे को देखा, मुस्कुराए, फरमाया ये मेरी मोहब्बत की वजह से किया है। कहा जी हाँ या रसूल अल्लाह आपकी मोहब्बत की वजह से किया है। तो कहा फिर तैयार हो जाओ, खुदा की कसम जो मुझसे मोहब्बत करने वाले हैं उन पर मसाइब और तकलीफें ऐसे आएंगी जैसे कि पहाड़ के ऊपर से पानी तेजी से नीचे आया करता है। तो मेरे दोस्तों, आफियत में फिरौन ने जिंदगी गुजारी है, बगैर तकलीफ के नमरूद रहा है, बगैर मुसीबत के जो है शद्दाद रहा है, और बगैर मुसीबत के बड़े बड़े कुफार अबू जहल वगैरह रहे हैं। अरे तकलीफें तो मेरे दोस्तों नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उठाई हैं, ऐसी उठाई हैं। एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक बाग में तशरीफ ले गए, हजरत अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु साथ थे। अल्लाह के रसूल ने एक खजूर उठाया, उसको साफ करके अपने मुंह में डाला, वो खजूर जरा मेली थी। हजरत अब्दुल्लाह को फरमाया, अब्दुल्लाह क्या तू नहीं खाया?
آئے گا کہا یا رسول اللہ مجھے بھوک نہیں ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا عبداللہ ہذہ صبح رابعت ما ذقت شیئا, آج چوتھی صبح ہے کہ میرے پیٹ میں کوئی ایک دانہ بھی نہیں گیا ہے. تو سوچو میرے دوستو اور بزرگوں کے مصائب کس پر آئے, تکلیفیں کس پر آئی, پریشانیاں کس پر آئی. اس لیے اس پر صبر کر کے اپنے آپ کو نبی کے ساتھ جوڑ دیجئے, اپنے آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر جوڑ دیجئے. صبر میں کبھی مصائب اور تکلیفوں میں کبھی بھی بے صبری اور زبان پہ شکوے شکایت لا کر اپنے اجر کو ضائع مت کیجئے. ارے اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں نور علی نور پیدا کیا ہے, دو فرمایا کہ تو ان من اللہ نے پیدا کیا ہے, تو اچھے حالات کے اندر ہے شکر گزاری کرے گا تو بھی جنت میں جائے گا, تو برے حالات میں ہے صبر کرے گا تو بھی جنت کے اندر جانے والا بنے گا. میرے محترم عزیزوں دوستوں اور بزرگوں, انسان بسا اوقات اپنے اوپر جو حالات لاتا ہے وہ خود اپنی دعاؤں سے بھی لاتا ہے. ایک قصہ نظر سے گزرا ہے, کتاب تو میرے پاس موجود ہے لیکن میرے ذہن کے اندر نام نہیں آ رہا ہے. کہتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے اندر ایک شخص مر گیا, ابھی مرا ہی تھا کہ تھوڑی دیر کے اندر اللہ کے حکم سے اس کا پیٹ پھٹ گیا اور جانور اس کو نوچ نوچ کے کھانے لگے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہاں سے جب گزرے, موسیٰ علیہ السلام نے جب اس شخص کو دیکھا تو فرمانے لگے یہ تو بڑا نیک آدمی تھا, بڑا پرہیزگار آدمی تھا, اللہ کا یہ معاملہ, اللہ تعالیٰ کے کلیم تھے, اللہ سے بات کیا کرتے تھے. اللہ تعالیٰ سے پوچھا یا باری تعالیٰ یہ تو تیرے نیک بندوں میں شمار ہوا کرتا تھا, مرنے کے بعد اس کا اتنا برا حشر تو نے کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ اس نے ہم سے بہت بلند مقام مانگا تھا, بہت اونچا مقام مانگا تھا, لیکن اس کی عبادتیں اس قابل نہیں تھی کہ اس کے بدلے میں اسے اس مقام پر پہنچا دیا جائے, لیکن ہمیں اس سے محبت تھی, ہمیں اسے وہ مقام دینا چاہتے تھے, ہم نے دنیا میں تھوڑی سی تکلیف دے کر یہ فیصلہ کر دیا, اس تکلیف کے بدلے میں اسے قیامت کے دن بلند مقام عطا فرما دیں گے. یہ اللہ کی ذات ہے میرے دوستوں. اور آج میں اور آپ کہاں بیٹھے ہوئے, ہم تو ہر پریشانی کو مصیبت کو اپنے اوپر عذاب الہی سمجھتے ہیں. بس اوقات اللہ جھنجھوڑنا چاہتا ہے, ہلانا چاہتا ہے, سمجھانا چاہتا ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کے بیٹے کا انتقال ہو گیا, بیٹے سے بڑی محبت تھی. اب فرمایا جب بیٹے کا انتقال ہوا تو دل غمگین اور اداس ہونے لگا اور اداسی کئی دنوں تک چہرے پر رہی. اللہ کو یہ بات پسند نہ آئی کہ میرا نبی ہو کر اتنی اداسی پیدا کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ نے دو فرشتوں کو انسان کی شکل میں بھیج دیا, دونوں اپنا فیصلہ لے کر آ گئے. ایک نے کہا سلیمان سے کہ آپ بادشاہ ہیں, فیصلہ کیجئے, یہ جو شخص ہے میری کھیتی باڑی پر میں نے بیج رکھے ہوئے تھے, بیج سیدھا ہوتا ہے تو وہ صحیح معنی میں کومپل نکالتا ہے, ابھی میں نے بیج رکھے تھے کہ یہ میری کھیتی باڑی پر سے گزر گیا اور میرے سارے بیجوں کو اس نے تباہ و برباد کر دیا. سلیمان علیہ السلام نے پوچھا دوسرے سے بھائی تو نے ایسا کیوں کیا؟ کہا سلیمان علیہ السلام سے وہ کہنے لگا کہ بات یہ ہے کہ وہ زمین اس کی نہیں تھی, اس نے راستے کے اندر جو ہے وہ بیج بو کے رکھے تھے, سب لوگ وہاں سے گزرتے ہیں, اس نے غلط جگہوں پر بیج بویا تھا. سلیمان علیہ السلام پہلے کی طرف متوجہ ہوئے, کہا تو نے کیوں راستے میں بیج بویا, تجھے پتا نہیں وہ لوگوں کے چلنے کا اور راستے تک منزل تک پہنچنے کا راستہ ہے؟ اس پر وہ فرشتہ کہنے لگا سلیمان مجھے اللہ نے بھیجا ہے, تو کیوں اپنے بچے کے مرنے پر اداس ہوتا ہے؟ کیا تجھے پتا نہیں کہ موت آخرت کا راستہ ہے, موت اللہ تک پہنچانے کا راستہ ہے, موت اللہ سے ملاقات کا راستہ ہے, موت حقیقی زندگی کا راستہ ہے, موت کامیابی اور ناکامی کی زندگی تک لے جانے والا راستہ ہے. تو جب تو مجھے یہ بات سمجھا رہا کہ میں نے راستے میں کیوں بیج بویا, تو تو اپنے بچے کے مرنے پر کیوں اداسی پیدا کر رہا ہے؟ عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ کے یہاں ایک بچے کا انتقال ہو گیا, اداسی چہرے پر آئی. ایک ملنے والے اللہ والے ہیں, محدث تھے, لوگ دوست بھی محدث تھے, آ کر کہنے لگے عبداللہ تجھ سے زیادہ بات تو نہیں کروں گا, ایک ہی بات کروں گا کہ تو آج اپنے بچے کی موت پر وہ کام کر لے جو بے وقوف آدمی پانچ دن کے بعد ضرور کرتا ہے. کا کیا؟ کا صبر کر لے, پہلے دن جو صبر کرتا ہے یہ صبر اللہ کو پسند ہے, ورنہ پانچ دن بعد تو خود بخود صبر کرنی ہی پڑ جاتی ہے. تو میرے محترم عزیز و دوستو اور بزرگو, اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اچھے حالات میں رکھے, ہم کمزور ہیں میرے دوستوں, اللہ تعالی سے مصائب پریشانیاں مانگنی نہیں چاہیے, لیکن جب آ جائے تو اس پر صبر کر لینا چاہیے. میں نے پہلے یہ بات عرض کی, اللہ کوئی ظالم نہیں ہے, اللہ نے تو قانون بنایا ہے کہ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, تجھ پر اتنی سختی, اتنی پابندی, اتنی عبادت, اتنے معاملات, حالات, پریشانیاں, مصیبتیں, بیماریاں نہیں بھیجوں گا جو تیری طاقت میں نہ ہو, لیکن جتنا بھیج رہا ہوں, جتنا بھیج رہا ہوں اتنا تو برداشت کر سکتا ہے. اگر تو اس کو برداشت نہیں کرے گا اور تیری زبان یہ کہے گی کہ میں اس تکلیف کے قابل نہیں تھا, تو اللہ کو ظالم کہنے والا بن جائے گا, نعوذ باللہ من ذالک. اس لیے میرے دوستوں اور بزرگوں, صبر کے علاوہ میرے اور آپ کے پاس کوئی چارہ کار بھی نہیں ہے, اور صبر پر اللہ تعالیٰ نے بڑے بڑے وعدوں کا اجر جو ہے اجر کا وعدہ فرمایا ہے. کہیں فرمایا میں تیرے ساتھ ہو جاؤں گا, کہیں فرمایا محبت کروں گا, کہیں فرمایا بغیر حساب کتاب میں جنت میں داخل کر دوں گا. قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک فرشتہ اعلان کرے گا, وہ لوگ
कहां हैं जिन्हें दुनिया के अंदर तकलीफें मुसीबतें परेशानियां आई हैं। अब हर आदमी दौड़ा हुआ आएगा, मैं बीमार हो गया था, मैं ये परेशानी थी, मैं कर्जदार हो गया था, मुझे लोगों की बड़ी बातें सुननी पड़ी। हत्ता कि फरमाया जाएगा वो शख्स कहां है कि जिसे चलते चलते ठोकर लगी और उसने ठोकर के लगते के साथ ही अल्लाह का नाम लेकर सबर किया। एक शख्स इस हालत में भी आ जाएगा, अल्लाह ताला फरमाएगा पहले इन्हें जन्नत में ले जाओ, उसके बाद हिसाब किताब का मामला शुरू किया जाएगा। और एक बड़ी अजीब बात आप हजरात को बताकर बयान का इख्तिताम करता हूं। अगर ये आदमी चाहता है कि एक तकलीफ मुसीबत मुझे 5 साल 6 साल 10 साल पहले आई है लेकिन अब तक मुझे उस पर अजर व सवाब मिलता जाए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान जब कभी भी अपनी मुसीबत तकलीफ को याद करके इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ेगा, अल्लाह ताला 5 साल 6 साल बाद भी उसे उतना ही सवाब देगा जितना पहले दिन उसे सवाब अता फरमाया था। तो हम सारे के सारे मेरे दोस्तों इंसान हैं, अल्लाह के मातहत हैं, अल्लाह हमसे मोहब्बत करने वाला है, अल्लाह ताला हालात भेजता है। तो मैंने पहले अर्ज किया मिसालों से भी वाकयात से भी कि वो दरजात की बुलंदी के लिए होते हैं। अब मेरा और आपका फर्ज बनता है कि हम सबर के दामन को पकड़ें और अल्लाह की मायत को हासिल करें। अल्लाह ताला हम सबको हर तकलीफ मुसीबत और परेशानी में सबर करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।